वेलकम बैक। बसंत में इस तरह पतंगे नहीं कटती जिस तरह जहाज कटे हैं भारत के। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कौम मुत्तहिद है, अब हमारी जंग दहशतगर्दों के खिलाफ है। भारत को मगरबी सरहदों पर भी शिकस्त देंगे। BLA हो या TTP, ये सब भारतीय एजेंट हैं, इनका वही हाल करेंगे जो भारतीय फिजाइये का हुआ है। पाकिस्तान के खिलाफ मोदी के जंगी जुनून ने उसे दुनिया भर में रुस्वा करके रख दिया। मोदी की गोदी पॉलिसियां भारत के लिए तबाहकुन साबित हुई। पाकिस्तान से इबरतनाक शिकस्त, 6 लड़ाका तैयारों, एंटी मिसाइल सिस्टम और एयर बेसिस की तबाही के बाद भारत को सफारतकारी याद आ गई। मोदी ने अपनी गिरती साख बचाने के लिए सियासी जमातों का सहारा ले लिया। भारतीय मौक़िफ़ समझाने के लिए अरकान पार्लियामेंट पर मुश्तमिल 8 सिफारती टीमें बैरून मुल्क भेजने का फैसला किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं पाकिस्तान और भारत एटमी जंग के करीब थे, वो मुकाम आ गया था जब एटमी जंग छिड़ जाती। मैंने अपने लोगों से कहा पाकिस्तान और भारत को फोन करें, तिजारत और मुलाकातों का आगाज करें। फॉक्स टीवी को इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने बताया पाकिस्तान से बहुत उम्दा बातचीत हुई, हम पाकिस्तान को नजरअंदाज नहीं कर सकते। मसला कश्मीर पाकिस्तान भारत के दरमियान एटमी जंग का सबब बन सकता है। बरतानवी पार्लियामेंट ने कहा पाक भारत कशीदगी पर तहकीकी रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट में कशीदगी की वजह मकबूजा कश्मीर करार दिया गया है। आफ्ताब बेग हमारे साथ हैं, उनसे मजीद इस पर बात करेंगे। आफ्ताब, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी खालिद, बिल्कुल। बरतानवी पार्लियामेंट की तहकीकी टीम ने मेंबरान पार्लियामेंट के लिए एक ब्रीफ रिपोर्ट जारी की है, जिसका मकसद पाकिस्तान भारत में होने वाली हालिया कशीदगी से आगाही देना था। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि पहलगाम दहशतगर्दी से जो सीज फायर की तफसीलात है उनका जिक्र किया गया है, जबकि ये भी बताया गया कि पाकिस्तान और भारत का दोनों का रद्द अमल कैसा रहा। और इसमें बताया गया कि पहलगाम में होने वाली दहशतगर्दी के रद्द अमल में जो भारत ने पाकिस्तान पर हमले में पहल की थी, पाकिस्तान ने उसके जवाब में दोबारा हमला किया था। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि पाक भारत जो मसला है ये कई सालों से चल रहा है और भारत का मसला कश्मीर को दो तरफा हल पर बजीद है, जबकि पाकिस्तान की तरफ से बैनुल-अक़वामी मुदाखलत से मसला कश्मीर को हल करने की ख्वाहिश का इज़हार किया जाता रहा है। 42 सफ़ों पर मुश्तमिल इस रिपोर्ट में ये खतरा जाहिर किया गया है कि मसला कश्मीर को अगर हल ना किया गया तो दोनों ममालिक के दरमियान एटमी जंग का हादसा हो सकता है। इससे बचने के लिए आलमी सतह पर मसला कश्मीर को हल करने की तरफ तवज्जो देना चाहिए। जी बहुत शुक्रिया आपका मिर्जा आफ्ताब। बरतानवी वजीर खारजा डेविड लामी कहते हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान पायदार सीज फायर के लिए एतमाद साजी पर काम हो रहा है। इस सिलसिले में अमरीका और खलीजी ममालिक के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। सेंटास मुआहदे की पासदारी के लिए फरीकैन पर जोर देंगे। With Pakistan, we will continue to work with the United States to ensure that we get an enduring ceasefire, to ensure that that dialogue is happening, and to work through with Pakistan and India. My message to Pakistan is the same message to India about that is de-escalation. Working alongside partners across the world, particularly the United States and Gulf partners, we have wanted to emphasize how do we ensure that this ceasefire is durable and long-lasting. These are two neighbours with a long history, but they're two neighbours that have been barely able to speak to one another. We want to ensure that we do not see further escalation and that this ceasefire endures. We would urge all sides to meet their treaty obligations. बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लैमी ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात की। मोहसिन नकवी ने कहा पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में आहिनी दीवार की तरह खड़ा है। हम बरतानिया से ताल्लुकात और बाहमी ताउन को आगे बढ़ाने के ख्वाह हैं। मोहसिन नकवी ने अपस्किल प्रोग्राम के तहत खुसूसी ताउन पर बरतानवी हुकूमत के इक़दाम को सराहते हुए कहा यह प्रोग्राम मुनज़्ज़म जराइम की रोकथाम में कलीदी किरदार अदा कर रहा है। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने कहा खुशी है अपस्किल प्रोग्राम कामयाबी से जारी है। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने अफ़गान मुहाजिरीन की बरतानिया मुंतकली में सहूलत फराहम करने पर पाकिस्तान से इज़हार तशक्कुर किया। सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लैमी ने लिखा पाकिस्तान और बरतानिया में गहरे ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान का अहम दौरा किया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर का खैर मकदम करते हैं। बैनुल अक़वामी शराकतदारों के साथ मिलकर दहशतगर्दी से निपटने के लिए तैयार हैं। पाक भारत जंग में पार्लियामेंट ने मुस्बत और तवाना किरदार अदा किया। अवामी नुमाइंदों ने अवाम के जज्बात की भरपूर तर्जुमानी की। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ का कहना है कौमी सलामती के लिए हर किस्म की सियासी तकसीम भुलाकर मुत्तहिद होना खुशाइंद है।
مسلح افواج نے انتہائی پیشہ ورانہ مہارت اور بھرپور عزم سے وطن کا دفاع کیا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے سینیٹر عرفان صدیقی سے ملاقات میں کیا، جنہوں نے نون لیگ کے صدر کو پارلیمانی پارٹی کی کارکردگی کی رپورٹ پیش کی۔ پیپلز پارٹی کی سینیٹر شریر رحمان کہتی ہیں مودی سرکار کو سچ کڑوا لگنے لگا ہے، بھارت میں ان کا ایکس اکاؤنٹ بھی بند کر دیا گیا، اس سے ہندوتوا، ریپبلک کی تنگ نظری اور بوکھلاہٹ ظاہر ہوتی ہے۔ بھارت میں ایکس پر پابندی کا مقصد سچ بولنے والوں کو خاموش کرنا ہے۔ بھارتی حکومت کے اقدام کا مقصد پہلگام واقعے کے حقائق چھپانا اور مقبوضہ کشمیر پر آواز دبانا ہے۔ بھارتی اقدام کی عالمی سطح پر مذمت ہونی چاہیے۔ بھارت نے پوری جنگ کی بنیاد جھوٹ پر رکھی، دوبارہ قومی خود مختاری پر حملہ ہوا تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ جی تو پی ایس ایل 10 کی آج ایک بار پھر واپسی ہونے جا رہی ہے۔ آج کا میچ کراچی کنگز اور پشاور زلمی کے درمیان کھیلا جائے گا اور اس میچ کے دوران پاک فوج کو زبردست خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ سائر علی بگا اور اسرار شاہ پرفارم بھی کریں گے اور میچ کے دوران شاندار آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا جائے گا۔ اور پی ایس ایل 10 کی واپسی پر شائقین کافی پرجوش ہیں، اپنی اپنی ٹیمز کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں، ساتھ ہی پی سی بی اور پاک فوج کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں۔ نیو یارک ٹائمز نے آپریشن بنیانو مرصوص کو پاکستانی مسلح افواج کی بڑی کامیابی قرار دے دیا۔ پاکستان طویل عرصے سے سیاسی، اقتصادی اور سلامتی کے بحرانوں میں گھرا ہوا تھا۔ نیو یارک ٹائمز نے لکھا، بھارتی جارحیت کے خلاف آپریشن بنیانو مرصوص میں بڑی فتح نے سب بدل کر رکھ دیا۔ بھارت کے ساتھ جھڑپ میں کامیابی سے پاکستانی مسلح افواج کے وقار میں مزید اضافہ ہوا۔ پاکستانی مسلح افواج کی جیت پر ان کے حق میں ریلیاں نکالی گئی۔ پاکستان اور بھارت کے حالیہ تنازع نے عوامی جذبات میں تبدیلی کی لہر پیدا کی۔ نیو یارک ٹائمز نے لکھا، بھارت نے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا الزام پاکستان پر عائد کر کے جارحیت کا آغاز کیا۔ پاکستان نے منہ توڑ جواب کے بعد بڑی جنگ سے بچنے کے لیے بھارتی سیز فائر کی پیشکش کو قبول کیا۔ پاک فضائیہ نے آپریشن میں بھارتی لڑاکا طیاروں کو زمیں بوس کر کے سب کو حیران کیا۔ بنیانو مرصوص کی کامیابی مسلح افواج بالخصوص جنرل ناصر منیر کی قیادت پر اعتماد بحال کرتی ہے۔ بھارتی جارحیت کے منہ توڑ جواب کے بعد جنرل ناصر منیر قومی نجات دہندہ کے طور پر ابھرے۔ اس قسم کی فتوحات فوج کی پیشہ ورانہ طاقت کو سیاسی اثر و رسوخ سے زیادہ تقویت دیتی ہے۔ سابق کپتان شاہد آفریدی کی وزیراعظم شہباز شریف سے ملاقات، یوم تشکر پر مبارکباد دی۔ شاہد آفریدی نے سوشل میڈیا پر تصاویر پوسٹ کر کے لکھا، آج وزیراعظم شہباز شریف سے ملاقات کا اعزاز حاصل ہوا۔ وزیراعظم اور دلیر افواج کو آپریشن بنیانو مرصوص کی شاندار کامیابی پر یوم تشکر کے موقع پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ سالانہ منصوبہ بندی رابطہ کمیٹی کا اجلاس 26 مئی کو طلب کر لیا گیا۔ اجلاس میں آئندہ مالی سال کے وفاقی ترقیاتی بجٹ کی سفارشات تیار کی جائیں گی۔ شعیب نظامی سے اس بارے میں مزید جانتے ہیں، اپڈیٹ کیجیے شعیب۔ جی اس کے اندر جو ہے تقریباً 921 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ جو ہے اس کی حد کے اوپر بات چیت کی جائے گی۔ ساتھ ساتھ منسٹری آف فائنانس اور اسٹیٹ بینک جو ہے وہ آئندہ مالی سال کے جو مختلف اہداف ہیں جس میں انفلیشن، گروتھ، ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو اور اس طرح کے جو باقی بجٹ کی ترجیحات ہیں ان پر بات چیت کریں گے اور آئندہ مالی سال کے بجٹ کے لیے مختلف اہداف مقرر کریں گے۔ جی بہت شکریہ شعیب۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف وزیراعظم شہباز شریف کے 10 ارب روپے ہرجانہ کیس کی سماعت وزیراعظم ویڈیو لنک پر لاہور کی مقامی عدالت میں پیش ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے جرح میں ملک قیوم کی ریکارڈنگ پر سوال کیا تو وزیراعظم کے وکیل نے اعتراض اٹھا دیا، کہا ملک محمد قیوم کی آڈیو ریکارڈنگ کے بارے میں سوال نہیں کیا جا سکتا۔ اعلیٰ عدلیہ نے بانی پی ٹی آئی کا جواب دعوی کا حق ختم کر دیا ہے۔ آڈیو ریکارڈنگ کے بارے میں سوال کرنا اسکینڈلائز کرنے کے مترادف ہے۔ عدالت نے کہا جواب دعوی کے بارے میں سوال پوچھنے کا فیصلہ بعد میں کیا جائے گا۔ جرح کے دوران شہباز شریف نے کہا بانی پی ٹی آئی نے الزام لگایا کہ نواز شریف نے اپنے بھائی کے ذریعے 10 ارب رشوت کی پیشکش کی، تب عباس شریف انتقال کر چکے تھے اور ہم صرف 2 بھائی ہی حیات تھے۔ بانی پی ٹی آئی نے میرا نام نہیں لیا لیکن اشارہ واضح طور پر میری ہی طرف تھا۔ وزیراعظم نے عدالت کی اجازت سے ایک فقرہ کہا، ساری رات روندی رہی تے مریا کوئی بھی نہ، جس پر عدالت میں کہہ گونج اٹھے۔ ایڈیشنل سیشن جج نے سماعت 24 مئی تک ملتوی کر دی۔ وزیراعظم شہباز شریف پر مزید جرح ہوگی۔ ملک کے مختلف شہروں میں شدید گرمی ہے، سبے میں درجہ حرارت 50، دادو اور جیکب آباد میں 49، لاڑکانہ، نواب شاہ میں 46 ڈگری تک جا پہنچا۔
جنگ میں 45، ڈی جی خان فیصل آباد بہاولپور میں 44 ڈگری ریکارڈ کیا گیا، لاہور میں پارہ 43 ڈگری کو چھو گیا، اسلام آباد میں 38، پشاور میں 39 ڈگری ریکارڈ کیا گیا، کراچی میں درجہ حرارت 34 لیکن شدت 38 ڈگری محسوس کی جا رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔